ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا بھارت کی جانب سے پاکستان پر ایل او سی پار کرنے کا الزام بے بنیاد ہے. بھارت کشمیر میں اپنی مشکلات سے توجہ ہٹانا چاہتا ہے. اپنے ٹویٹ پیغام میں خواجہ آصف نے کہا پاک فوج بہترین پیشہ وارانہ معیار کی حامل ہے. کنٹرول لائن کی خلاف ورزی اور لاشوں کی پامالی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. خواجہ آصف نے کہا پاکستان کنٹرول لائن پر امن کے قیام کے لیے پرعزم ہے. ہم توقع رکھتے ہیں بھارت بھی اپنی جانب تحمل کا مظاہرہ کرے گا اور صورتحال کو بے قابو ہونے سے بچائے گا. ناظرین آپ کو بتاتے چلیں وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھارت کی جانب سے پاکستان پر ایل او سی پار کرنے کے الزام کو بے بنیاد قرار دے دیا.